बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। आज की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट्स, ये आज की जो वीडियो है जनाब, अभी की जो वीडियो है बहुत अहम है और तमाम लोग पूरी डिटेल से वीडियो देखा करें ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर समझ आ सकें। पीपीएससी का परसों पेपर है, संडे को भी पेपर है, उसके ऊपर भी हमने बात करनी है और बहुत सी चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है। कल जनाब आपको पता है कि फ्राइडे है और कल इंशाल्लाह पीपीएससी का एडवर्टाइजमेंट नंबर 21 आ सकता है और बहुत ही अच्छी जॉब आ सकती है। कल जुम्मतुल मुबारक वाले दिन हमारी एकेडमी का फ्री टेस्ट होता है। आप तमाम लोग हमारे इस चैनल को, जो कि नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप लिंक दिया हुआ है, वो चेक कर लें। जिन लोगों ने लास्ट टाइम टेस्ट दिया था, ये देख सकते हैं, उनका फिर हमने रिज़ल्ट भी डिक्लेयर किया था और ये रिज़ल्ट भी आ तो ऑलमोस्ट 650 लोगों ने पेपर दिया था। तो इसलिए तमाम लोग नीचे व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया, उसको फॉलो कर लें ताकि आप कल का टेस्ट जो है वो पीपीएससी के इम्तिहान के लिए होगा, तो आप उसको अभी ज्वाइन कर सकें। पीपीएससी की जानिब से जनाब आज रिटन रिज़ल्ट 4 आउट किए गए हैं, सारे पुलिस के हैं। एएसआई की सर्विस कोटा और एसआई सर्विस कोटा। सब इंस्पेक्टर लाहौर रीजन और शेखुपुर रीजन का आ गया है। एक बात याद रखें, जिस बंदे ने एएसआई का पेपर दिया था, जिसका पास है, उसका सब इंस्पेक्टर भी पास है, क्योंकि मेरिट इसका मैंने आपको शुरू में बताया था कि इसका मेरिट 40 तक जाएगा। आप देखें 75 सीट्स हैं तो 333 लोग पास हो रहे हैं। 75 को अगर आप 5 से मल्टीप्लाई करें तो ये जनाब बनते हैं 5 से 35 350 और 375 बनते हैं। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगा लें, 375 के बजाय 333। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 40 नंबर लेने वाले बड़ी मुश्किल से यही लोग आए हैं, तो लिहाजा मेरिट 40 ही रहा है। ठीक है, अच्छा जी। इसके अलावा जनाब जो सर्विस कोटा लाहौर हो गया, ओके हो गया, बाकी जो रिज़ल्ट रह गए हैं, जैसे पीएमएस का रिज़ल्ट है, असिस्टेंट डायरेक्टर एलडीए का रिज़ल्ट है, इसी तरह पीएमएस मिनिस्ट्रियल कोटा का रिज़ल्ट है। इनका रिज़ल्ट कल जो है, काफ़ी सोशल मीडिया पे बातें वायरल हैं कि कल शायद आ सकता है, लेकिन मेरा दिल नहीं मानता कि कल आ जाए, क्योंकि नेक्स्ट वीक में आ सकता है। ठीक है, अच्छा जी। इसके बाद जनाब ये जो जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर, ये जो इरिगेशन डिपार्टमेंट में, जिसमें सबसे पहले क्वालिफिकेशन आईसीएस मांगा हुआ है। जिस बंदे के पास आईसीएस है वो बंदा इंटरव्यू की तैयारी करे। जिस बंदे के पास आईसीएस नहीं है उसको वो इंटरव्यू की तैयारी करे, करके जाए तो भी वो रिजेक्ट हो जाएगा। जिसके पास आईसीएस नहीं है वो, उसका इंटरव्यू नहीं होगा। तो आईसीएस का होना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए तमाम वो लोग जो जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर में अच्छे मार्क्स लेके अपने आप सिलेक्शन कंफर्म करना चाह रहे हैं, तो वो जनाब हमारी एकेडमी का, जो कि कल से शुरू हो रहा है, ये हमारा जनाब इंटरव्यू सेशन है। और इसमें ज़्यादा आपको पता है, हम आप बट टू द पॉइंट जो है ना 3-4 लेक्चर देंगे और इंशाल्लाह। और ये जो इंटरव्यू है जनाब 11 जून से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, 11 जून से स्टार्ट हो रहा है। तो तमाम लोग जनाब इस चीज़ को जो है फॉलो अप कर लें कि ये जनाब आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा इससे, और इंशाल्लाह ताला आप जो है इससे बहुत फ़ायदा। तो इसकी नीचे जो है पोस्ट दी हुई है। अच्छा जी। इसके बाद जनाब जो पेपर पीपीएससी लेने जा रहा है, आपको पता है सैटरडे संडे को पेपर है। इसमें सबसे अहम पेपर जो है, इसमें जनाब डाटा एंट्री ऑपरेटर स्पेशल ब्रांच का एक ये पेपर है इम्पोर्टेंट, अकाउंटेंट का पेपर है, और इसके अलावा जूनियर क्लर्क का पेपर है। लेकिन जो डाटा एंट्री ऑपरेटर का पेपर है, इसके बारे में लोगों ने एडवर्टाइजमेंट के अंदर पढ़ा हुआ है कि जनाब 80% जो है जनरल नॉलेज आएगा या कंप्यूटर आएगा, 20% जीके आएगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जनाब आपको सिलेबस का पता होना चाहिए। सिलेबस जनाब 27H ये जनाब आपके सामने डाटा सॉरी डाटा एंट्री ऑपरेटर, डाटा एंट्री ऑपरेटर का कोरिजेंडम आया था। और कोरिजेंडम जो है जनाब जो आया था, उसके अबाउट मैं तमाम स्टूडेंट को एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ ताकि हमें पता होना चाहिए जनाब कि कोरिजेंडम जो था वो क्या था। यहाँ पे हम देख लेते हैं 27H, ये देख सकते हैं, पोस्ट ऑफ असिस्टेंट डायरेक्टर अटॉर्नी। ये भी नहीं है जनाब, डाटा ये वाला। अब ये देखें, ये डाटा इंटरप्रेटर का जो है ये आया था और यहाँ पे उन्होंने बता दिया था भाई 100% ITMS ऑफिस। उसने कहा कि जर्नल नॉलेज आएगा नहीं, सिर्फ कंप्यूटर का पेपर आएगा। ये जो डाटा इंटरप्रेटर का पास करना चाह रहे हैं, जनरल नॉलेज नहीं आएगा। अब जनाब मैं आपको बता दूं, तमाम वो लोग जो इस पोस्ट के ऊपर
جن کا ٹیسٹ ہے، جن کا وہ ہے موجود ہے، وہ جناب نیچے واٹس ایپ لنک دیا ہوا ہے، اس کو فالو کر لیں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم جو ہے کل شام کو ٹیسٹ لیں گے کمپیوٹر کا، وہ ٹیسٹ انشاءاللہ 200 مارکس کا ہوگا، اور تمام لوگ اس ٹیسٹ کو اٹیمپ کر کے یہ ٹیسٹ آرام سے آپ پاس کر سکتے ہیں۔ کل میں اس کے اوپر ویڈیو بناؤں گا کہ اس کا میرٹ کتنا بنے گا پراپر، تو لہٰذا تمام لوگ نوٹ کر لیں کہ جناب آئی ٹی ریلیٹڈ 100% ایم ایس آفس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کمپیوٹر کے جتنے سوال اچھے کر لیں گے تو آپ ان شاء اللہ تعالیٰ ایزلی جو ہے پیپر کلیئر کر لیں گے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ جناب آپ کو سلیبس کا صحیح معنوں میں پتہ ہونا چاہیے۔ کافی سارے لوگ جنرل نالج کی تیاری کر رہے ہیں۔ اچھا جی، اسی طرح جناب جو ہے پی پی ایس سی کا فائنل رزلٹ جو ہے آج کوئی بھی نہیں آیا۔ پلینر کی بات کریں، پلینر جناب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس ویک میں اگر اپڈیٹ ہوا تو پھر 15 جون کو پیپر ہے، نیکسٹ ویک میں اگر اپڈیٹ ہوا تو پھر جناب 22 جون کو پیپر ہے، اور اگر اس سے پہلے اپڈیٹ نہیں ہوتا تو پھر جناب 28 جون کو پیپر ہوگا، ضلع دار ڈی پی ایس سی یہ سارے پیپر، ٹھیک ہے۔ اس لیے ہم لوگ بھی اس کا ویٹ کریں، تمام لوگ جناب اس کی تیاری اپنے جس طرح کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں، آپ نے مایوس نہیں ہونا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو لوگ جناب وہ تیاری کرتے رہتے ہیں، ہماری باتوں کے اوپر جو ہے عمل کرتے ہیں، ان کا نام آ جاتا ہے۔ بہت سے ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو سروس کوٹا میں پنجاب پولیس میں ابھی مطلب ٹیسٹ پاس کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ سر ہمارے کے علاوہ کسی اور دوست کا پاس نہیں جو ہمارے جاننے والے تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ تھا کہ پورے پنجاب میں جو ایک 200 بندہ پاس ہو رہا ہے، تو جو بندہ ہماری انسٹرکشن پہ چلتا ہے وہ ضرور کامیاب۔ تو آپ لوگوں کو اسٹڈی نہیں چھوڑنی چاہیے، ایون دیٹ کہ آپ کی جو عید ہے، عید والے دن تو آپ ریسٹ کریں، عید کا وہ بھی 3-4 گھنٹے پھر اسٹڈی اسٹارٹ کریں، کیونکہ جب تک آپ کا کیریئر نہیں بنتا تب تک آپ کو اپنے اس کے اوپر جو ہے آپ کو ایک آرمی آفیسر کی طرح کام کرنا چاہیے۔ آرمی آفیسر کو نہ تو عید کی چھٹیاں ہوتی ہیں، نہ اس کو جمعہ ہوتا ہے، نہ سنڈے ہوتا ہے، کوئی آپ وہ بارڈر پہ بیٹھا ہوا ہے، تو اس لیے آپ کو بھی ویسے ہی مائنڈ سیٹ کر کے اپنی تیاری کرنی چاہیے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جناب ایک بڑی اور اہم بات اور ڈیولپمنٹ بھی آپ کو بتا دوں فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے اباؤٹ، لیکن اس سے پہلے میں ایک تھوڑی سی بات یہ کہنا چاہ رہا ہوں جی، جونیئر کمپیوٹر آپریٹر کے لیے آئی سی ایس کا ہونا ضروری ہے، اور ساتھ 3 ماہ کا کمپیوٹر کا ایم ایس آفس کا ڈپلومہ بھی ہونا چاہیے۔ ڈپلومہ آپ کے کافی سارے لوگوں کے پاس موجود ہے، لیکن ان کے پاس اس ادارے کا رجسٹریشن پروف نہیں ہے۔ آپ فار ایگزامپل آپ کے پاس 2022 کا ڈپلومہ ہے، تو اس ادارے کا 222 میں گورنمنٹ کا رجسٹریشن پروف بھی ہونا چاہیے، اگر نہیں ہے تو پھر آپ کامیاب نہیں ہو پائیں گے، تو لہٰذا یہ دونوں چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ جناب تمام لوگ جو فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی تیاری کریں، آپ کو پتہ ہے اب فیڈرل پبلک سروس کمیشن جو ہے وہ ساتھ ہی بتا دیتا ہے کہ جناب پیپر آپ کا کب ہوگا۔ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ کی ہے جناب پی پی ایس سی نے، فیڈرل پبلک سروس کمیشن نے، کہ جناب وہ پہلے جناب صرف پیپر لے لیتے تھے، اس کے بعد کوئی پتہ نہیں ہوتا تھا، تو اب وہ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے ہم نے لیٹر لکھے، لیکن ان کو ہمارے لیٹر سے کوئی مطلب وہ نہیں پڑا، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے جو ایک مطلب ہمارا ایک مطالبہ تھا کہ کاربن کاپی دی جائے، تو کاربن کاپی دے رہا ہے، یعنی پی پی ایس سی بھی آگے چلا گیا۔ اس کے بعد انہوں نے ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہے، وہ بھی صرف ایک پوسٹ کے اوپر کی ہے، اور وہ ہے جناب یہ والی انسپیکٹر کسٹم۔ انسپیکٹر کسٹم کا جو ہے یہ جناب ایوری رانگ آنسر ان دا کوشچن ایم سی کیو ٹیسٹ شیل بی کنڈکٹیڈ ایٹ دی ریٹ آف 25%، یعنی ڈیڈکٹ کر دیے جائیں گے 25۔ مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے 2 سوال غلط ہو گئے تو ایک صحیح والا غلط کٹ جائے گا۔ تو پی پی ایس سی میں تو 0.25% ہے، لیکن یہاں پہ 50% ہے جناب۔ اب اس سے ایک بڑی اہم بات ضروری ہے کہ پری سلیکٹڈ کینڈیڈیٹ سلیبس فار دا ڈسکرپٹیو ٹیسٹ از ایٹ پیج نمبر 13 بلو کوالیفائی اسٹینڈرڈ بات ایم سی کیو 50%۔ تو یہ جناب مطلب یہ ہے کہ یہ انہوں نے اب بتا دیا کہ آپ کا جو ہے مطلب نیگیٹو مارکنگ 0.5 ہوگی، لیکن یہ عارضی ہے، یہ اگر ہوتی تو پھر سب کے ساتھ ہی ہوتی، تو انہوں نے ایک کے ساتھ کسی لگا دیا، تو اس لیے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جسی طرح ہمارے پاس جو ہے یہ جو جناب یہ جو اے ڈی اے ایس ایف کا پیپر ہے، اس کے اندر تو کوئی تبدیلی نہیں ہے، اس کے اندر تو سیم وہی ہے جو پہلے تھا، سلیبس وہی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں، سیم انسپیکٹر والا سلیبس ہے، اور اس میں اگر آپ سلیکٹ ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو 80+ میں مارک لینے پڑیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ پیپر اس کے پورشن فکس ہیں، 20 نمبر کا انگلش آئے گا، 20 نمبر کا میتھ آئے گا، 20 نمبر کا کرنٹ افیئر آئے گا، 20 نمبر کا پاک اسٹیٹ اسلامیات آئے گا، اور 20 نمبر کے لا آئے گا۔ اس سے ہٹ کے پیپر بنے گا نہیں، تو لہذا تمام لوگ اس پورشن کو پورشن بائی
چیک تیار کریں گے تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. تو بہرحال جناب تمام وہ لوگ جو پی پی ایس سی کی تیاری کر رہے ہیں، کل ہم جمعۃ المبارک والے دن ہماری اکیڈمی کا گرینڈ ٹیسٹ ہوگا 200 MCQ کا. اس کو فری ہوتا ہے سب کے لیے، ہفتے میں ایک بار فری ہوتا ہے. نیچے ڈسکرپشن میں واٹس ایپ چینل کا لنک موجود ہے، اس کو جناب فالو اپ کر لیں. یہ ہمارا چینل ہے جناب سپیس جی کے اکیڈمی، جاب اپڈیٹ پی پی ایس سی آپ کے. تو اس کو آپ فالو کر لیں تاکہ آپ کو بھی اپڈیٹ مل سکے. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ.